ਹਸਪਤਾਲ
People's party.
ايش حدثكم؟ سبوع مبارك شهر رمضان. وانتي بجوا عرابي فيه ونخفوا. انا جا ديكي فلن كيا خيا. انا مختلف بالعقل ميرا. انا جا ديكي فوتا ويا. انا جا ديكي حضرت شاہ حسین لارو ہیں لیکن یہ وقت ہے وہ سویا آدمی دین دھویا انہوں نے پہلے ہوتے یہ مسجد تعمیر کرے بری بار کام ہوتے اس میں جو حالی لکھا رہا ہے وہ دینی مان ہویا ہوا کہ پہلے اللہ کے گھر بعد میں وہ سب حضرت کی روشید صاحب مشہور تھی کاری تھا وہ سلیبن ہوتا ہے وہ سلیبن ہوتا ہے